ادري عن باي عن باي عن باي رجونا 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 جانوی جی جی ہاتھ دے ہاتھ جھوم میں میرا تو کیا کر رہا بھائی دیکھ دیکھ ابھی دیکھ اب دیکھ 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 اب نہیں بولے گا تیواری اجا بھی مار بھائی میں ہی دیکھتا ہوں اننیا جی اننیا ایس سی پی ویٹ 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 حسین بھائی حسین بھائی رکیے اننیا اننیا ارجن بھائی گاڑی ہے کون سی گاڑی جانے دے تیواری جانے دے نہیں ہو رہا بھائی تیرا لائٹ لگ رہا میرے کو चलो दीपा गिला मत गिला मत